مسلم ہائے ہائے مسلم ہائے ہائے مسلم ہائے مسلم ہائے ہائے مسلم ہائے ہائے مسلم کوفے کے مسلمانوں نے مسلم سے دغا کی مارا
رجا جو رجوع اسی سے بنا ہے رجا کے مانا ہے پلٹنا پلٹنا پہلے ایک چیز دل میں پیدا ہوئی وہ ہوئی تمنا
شعور کی ترقی تمنا کی ترقی ہے. اس کا مطلب کیا ہوا؟ جیسی حیثیت ہوگی ویسی تمنا ہوگی. نہیں پہنچے وہاں تک. جیسی ہے دیکھیے, مجمع کا کم ہونا عیب نہیں ہے, مجمع کا نادان ہونا عیب ہے. مجمع کا احمق ہونا عیب ہے, مجمع کا کم ہونا عیب نہیں ہے. قلت اور کثرت میں آپ نہیں ہے. اور میں تو ایک بات تم عرض کرتا ہوں, اسلام قیام کیا حسین کے جد نے وہاں کچھ دن, تو آپ
ان موضوعات کو، ان محسوسات کو سمجھنے کی ضرورت ہے. بالکل آپ صحیح نواز ہے، سب ہی بڑے ہیں، بندہ مبارک شہید ہے، سامنے بیٹھا ہے مجمرہ بن زیاد نبی، ادھر تتاری کھڑے ہیں، خطاب کرتے کہتے ہیں تم میں کوئی غیرت مند دو، مجھے ایک پیاس پانی پلا دے، مگر سنو اگر میں زندہ رہا تو اس کی قیمت میں میں اپنی ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں.
کیوں؟ کنبزا Yeah.
تو سامنے جو سیکنڈ پرسن ہے وہ مطمئن ہوتا ہے اس کو کسی سوال کی ضرورت نہ ہے. یہ مرکب تام مرکب ناقص یہ ہے کہ آپ نے کچھ کہا تو سامنے جو ہے اس کا ذہن تلاش کرایا برا برا کہ اب کیا کہنا چاہتے. یہ قرآن کا اعجاز ہے کہ جہاں ہیں.
میں بات طرح سے اپنی مکمل کر لوں. آج کی ابتدائی گفتگو ہے, مجھے نہیں معلوم مضمون کا سیرا کس طرف لے جائے, اور یہ عشق علی کا بحران ہے. میں جس کیفیت میں ہوں ایک تھوڑی طویل بیماری کے بعد آپ سے جس طریقے سے گفتگو کر رہا ہوں, کیا بجائے بتائے مجھے کوئی بھی منفرد, کیا کسی کو محسوس ہو رہا ہے میں کسی بڑی بیماری سے ہوں؟ Wow.
اللہ
ساری کتابیں شیخ عباس قمی کی مفادی سے لے کے بہار کی کتاب الدعا تک اور سرکاری صدوق کی کتاب الدعا تک ساری کتابیں اٹھائیے کہ یہ ہے فلاں بات فلاں بیماری کا یہ سی دعا کا طول عمر کے لیے یہ سی دعا اس کے اولاد کے لیے یہ سی دعا جب مقدور طے ہو چکا دشمن طے ہو چکی تو یہ دعا کا حکم کیا ہے نہیں توجہ فرمائی دعا حسین کی عطا شک ہے اسے خدا کے وجود پر شک ہے
بن گئے کلمہ استرجاع. ہم اللہ کے لیے انا للہ و انا الیہ, اور بے شک ہمیں انا للہ و انا الیہ راجعون, ہمیں پلٹنا اور ہمیں پلٹنا ہے, ہم اللہ کے لیے اور ہمیں پلٹنا ہے اسی کی طرف ہماری بچوں. یہ بات تو بہت سامنے کی مگر اس پہ آپ نے اور نہیں فرمایا, مجھے بات کرنی تھی. انا للہ, ہم اللہ کے لیے, و انا الیہ راجعون, اور ہمیں اسی کی طرف پلٹنا. اس کا مطلب پلٹنے کا مطلب کیا ہے؟ پلٹنے کا مطلب ہے سرکار من کہ جو جس کے لیے ہے وہ اس کی طرف پلٹتا ہے. ابھی نہیں تو بچوں فرمائی ہم یہ بات بہت سامنے کی ہے مگر اسی طرح بہت سے سوال فرما لیں. انا للہ, ہم اللہ کے لیے ہیں, وہ انا الیہ راجعون, اور ہمیں اسی کی طرف پلٹتا ہے. اس کا مطلب جو جس کے لیے ہے وہ اس کی طرف پلٹایا جاتا ہے. توجہ فرمائیے آپ, جو جس سے وابستہ ہے اس کی رجعت اس کی طرف ہونا, یہی فلسفہ ہے جن کی طبیعتیں نورانی ہیں ان کی رجعت نور کی طرف ہوتی ہے, جن کی طبیعتیں ظلمانی ہیں وہ مزاج رجعت نور کو نہیں سمجھ پاتے. صلوات پہ محمد والے بنیادی فلسفی یہی ہے. ایک مرکز ہے اور مرکز جو دائرے کا وجود اور دائرے کی بقا, دائرہ اپنے وجود میں مرکز کا محتاج ہے لیکن مرکز اپنے وجود کے لیے دائرے کا محتاج ہے. نہیں توجہ فرمایا, میں زور دے کے پڑھنے کا عادی نہیں, آہستہ سے پڑھوں. ایک دائرہ ہے بنائیے, پوائنٹ آؤٹ کیجیے, بیچ میں ایک نقطہ لگائیے, وہ اس کا مرکز. اگر دائرہ آپ نے صحیح بنایا تو پوائنٹ آؤٹ کیجیے, نقطہ لگائیے یا نہ لگائیے. اگر دائرہ صحیح بنا ہے تو دائرے کا صحیح بننا اس بات کی دلیل ہے کہ اس کا مرکز, اس کا پوائنٹ ہے, اس کا نقطہ ہے. کیوں؟ دائرے کا ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ دائرہ وجود ثانوی ہے, وجود اول نقطہ ہے. یعنی نقطہ ہوگا تو دائرہ ہوگا, نقطہ نہیں ہوگا تو دائرہ نہیں ہوگا. یعنی خود اپنے آپ میں اس دعوے کی دلیل ہے. یہ ایک صاحب
جو اکیلے